दो चीज़ों का सदका देना आदत बना लो, आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। अल्लाह ताला हलाल माल से किए गए सदक़े को बढ़ाता है। बुखारी शरीफ में मज़कूर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हलाल कमाई से एक खजूर के बराबर सदका करे और अल्लाह ताला सिर्फ़ हलाल कमाई के सदक़े को कबूल करता है तो अल्लाह ताला उसे अपने दाहिने हाथ से कबूल करता है। फिर सदका करने वाले के फ़ायदे के लिए उसमें ज़्यादती करता है, बिल्कुल इसी तरह जैसे कोई अपने जानवर को बच्चे की तरह खिला पिला कर बढ़ाता है, हत्ता कि उसका सदका पहाड़ के बराबर हो जाता है। मामूली सदक़े के सबब आग से बचाओ। बुखारी शरीफ में मज़कूर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दो शख्स आए। एक फ़िक्र फ़ाका की शिकायत लिए हुए था और दूसरा रास्ते के खैर महफूज होने की शिकायत लिए। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहाँ तक रास्तों के खैर महफूज होने का ताल्लुक़ है तो बहुत जल्द ऐसा ज़माना आने वाला है जब एक काफ़िला मक्का से किसी मुहाफ़िज़ के बग़ैर निकलेगा और उसे रास्ते में कोई ख़तरा ना होगा। और रहा फ़िक्र फ़ाका, तो क़यामत उस दिन तक नहीं आएगी जब तक माल और दौलत की कसरत की वजह से ये हाल ना हो जाए कि एक शख्स अपना सदका लेकर तलाश करे लेकिन कोई उसे लेने वाला ना मिले। फिर अल्लाह ताला के दरमियान कोई पर्दा ना होगा और ना तर्जुमानी के लिए कोई तर्जुमान होगा। फिर अल्लाह ताला उससे पूछेगा कि क्या मैंने तुझे दुनिया में माल नहीं दिया था? वो कहेगा हाँ दिया था। फिर अल्लाह ताला पूछेगा कि क्या मैंने तेरे पास पैगंबर नहीं भेजा था? तो वो कहेगा हाँ भेजा था। फिर वो शख्स अपने दाएं तरफ देखेगा तो आग के सिवा और कुछ नज़र नहीं आएगा। फिर बाएं तरफ देखेगा तो इधर भी आग ही आग होगी। बस तुम्हें जहन्नुम से डरना चाहिए, ख्वाह एक खजूर के टुकड़े ही का सदका करके इससे अपना बचाव कर सको। अगर ये भी मुयस्सर ना आ सके तो अच्छी बात ही मुँह से निकाल लो। मेहनत मजदूरी करके सदका करना। बुखारी शरीफ में मज़कूर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हों को सदका करने का हुक्म दिया तो सहाबा में बहुत से बाज़ार जाकर बोझ उठाने की मजदूरी करते और इस तरह एक मद गल्ला या खजूर वगैरह हासिल करते जिसे सदका कर देते। तो नगरी की उम्मीद और गुर्बत के खौफ के दौरान सदका करना। बुखारी शरीफ में मज़कूर है कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि या रसूलल्लाह, किस तरह के सदक़े में सबसे ज़्यादा सवाब है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस सदक़े में जिसे तुम सेहत के साथ बुखल के बावजूद करो। तुम्हें एक तरफ तो फ़कीरी का डर हो और दूसरी तरफ मालदार बनने की तमन्ना और उम्मीद हो। इस सदका खैरात में ढील नहीं होनी चाहिए कि जब जान हलक तक आ जाए और उस वक्त तो कहने लगे कि फ़लाँ के लिए इतना और फ़लाँ के लिए इतना, हालांकि वो सवाब फ़लाँ का हो चुका। उम्महातुल मोमिनीन में ज़्यादा सदका करने वाली की फजीलत। बुखारी शरीफ में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ बीवियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे पहले हम में आखिरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कौन जाकर मिलेगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका हाथ सबसे लंबा होगा। अब हमने लकड़ी से नापना शुरू कर दिया तो सौदा रज़ियल्लाहु अन्हो सबसे लंबे हाथ वाली निकली। हमने बाद में समझा कि लंबे हाथ वाली होने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद सदका ज़्यादा करने वाली और ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हो हम में सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिली। सदका करना आपको बहुत महबूब था। गैर मुस्तहिक को सदका जाने के बावजूद सदक़े का कबूल हो जाना। बसा औक़ात इंसान अच्छी नीयत से सदका करता है लेकिन सदका गैर मुस्तहिक को चला जाता है। ऐसी सूरत में इंसान को इस हदीस को मद्देनज़र रखना चाहिए। बुखारी शरीफ में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स ने कहा कि मुझे ज़रूर सदका आज रात देना है। चुनाचे वो अपना सदका लेकर निकला और एक चोर के हाथ में रख दिया। सुबह हुई तो लोगों ने कहना शुरू कर दिया, आज रात किसी ने चोर को सदका दे दिया। उस शख्स ने कहा कि ऐ अल्लाह, तमाम तारीफ़ तेरे ही लिए है, आज रात मैं फिर सदका करूँगा। चुनाचे वो दोबारा सदका लेके निकला और इस मर्तबा एक फ़ाहिशा के हाथ में दे दिया। जब सुबह हुई तो फिर लोगों ने चर्चा करना शुरू कर दिया, आज रात किसी ने फ़ाहिशा औरत को सदका दे दिया। उस शख्स ने कहा, ऐ अल्लाह, तमाम तारीफ़ तेरे ही लिए है, मैं ज़ानिया को अपना सदका दे आया। अच्छा, आज रात फिर ज़रूर सदका निकालूंगा।
چنانچہ اپنا صدقہ لیے ہوئے وہ پھر نکلا اور اس مرتبہ ایک مالدار کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ صبح ہوئی تو لوگوں کی زبان پر ذکر تھا کہ ایک مالدار کو کسی نے صدقہ دے دیا ہے۔ اس شخص نے کہا کہ اے اللہ، حمد تیرے ہی لیے ہے، میں اپنا صدقہ لا علمی سے چور، فاحشہ اور مالدار کو دے آیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتایا گیا کہ جہاں تک چور کے ہاتھ میں صدقہ چلے جانے کا سوال ہے تو اس میں اس کا امکان ہے کہ وہ چوری سے رک جائے۔ اس طرح فاحشہ کو صدقہ کا مال مل جانے پر اس کا امکان ہے کہ وہ زنا سے رک جائے، اور مالدار کے ہاتھ میں پڑ جانے کا یہ فائدہ ہے کہ اسے عبرت ہو اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے اسے دیا ہے وہ خرچ کرے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ان کے مالوں میں سے صدقہ وصول کیجیے تاکہ آپ انہیں اس کے ذریعے پاک کریں اور بابرکت فرمائیں۔ ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، اور جو تم آگے بھیجو گے اپنے لیے تو اسے اللہ کے پاس یہی بہتر اور اس کا اجر بڑا پاؤ گے، یعنی اس کا ثواب قیامت میں اس سے افضل پاؤ گے۔ جو تم نے دیا اس سے اجر میں اس سے زیادہ پاؤ گے جو تم پیچھے چھوڑ آئے ہو اور آگے نہ بھیجا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقہ خطا کو مٹا دیتا ہے جس طرح پانی آگ کو بجھا دیتی ہے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر نیکی صدقہ ہے، اور ایک نیکی یہ ہے کہ تم اپنے بھائی کو مسکراتے ہوئے چہرے سے ملو، اور یہ کہ تم اپنے ڈول سے اپنے بھائی کے برتن میں پانی ڈالو۔ محترم ناظرین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت مبارکہ پڑھی جس کا ترجمہ ہے، کون شخص ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے بس وہ دگنا کر دے اس کے واسطے بہت دگنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، کون سا صدقہ افضل ہے؟ تو آپ نے فرمایا، فقیر کو پوشیدہ دینا اور کم مال والے کا کوشش سے خرچ کرنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی دن ایسا نہ جاتا کہ جب بندے صبح کو اٹھتے ہوں تو دو فرشتے آسمان سے نہ اترتے ہوں۔ ایک فرشتہ تو یہ کہتا ہے کہ اے اللہ، خرچ کرنے والے کو اس کا بدلہ دے، اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ، مال نہ خرچ کرنے والے بخیل کے مال کو تلف کر دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ دینے سے مال میں کمی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ بندے کے مقام کو عفو درگزر کرنے کی وجہ سے بلند کرتا ہے، اور جس نے اللہ تعالیٰ کے لیے تواضع اختیار کی تو اللہ تعالیٰ اسے بلند مرتبہ عطا فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص حلال کمائی سے ایک کھجور کے برابر بھی صدقہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ صرف حلال کمائی کے صدقے کو قبول کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے داہنے ہاتھ سے قبول کرتا ہے، پھر صدقہ کرنے والے کے لیے اسے بڑھاتا رہتا ہے۔ بالکل اسی طرح جیسے کوئی اپنے جانور کے بچے کو کھلا پلا کر بڑھاتا ہے حتیٰ کہ اس کا صدقہ پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں ایک بڑھیا تھی، اس نے ایک مرتبہ 3 روٹیاں اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کی، پھر آٹا گوننے بیٹھی، اچانک ہوا آئی اور اس کا سارا آٹا اٹھا کر لے گئی۔ بڑھیا حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس فریاد لے کر پہنچی اور ہوا کی شکایت کی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ہوا کو بلایا اور پوچھا، تم نے اس کا آٹا کیوں اڑایا؟ ہوا نے عرض کی کہ ہوا کے فرشتے سے پوچھیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے بلوایا اور اس سے پوچھا گیا تو اس نے عرض کیا، خدا سے پوچھیے۔ جب اللہ سے پوچھا تو اللہ نے فرمایا، اے داؤد، سمندر میں ایک کشتی پر بڑے بڑے تاجر جا رہے تھے، ان کی کشتی میں ایک چوہے نے سوراخ کر دیا تھا، کشتی کو ڈوبنے کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ میں نے ہوا کو حکم دیا کہ وہ یہ آٹا اڑا کر اس کشتی پر ڈال دے تاکہ وہ لوگ اس آٹے سے سوراخ کو بند کر لیں۔ چنانچہ انہوں نے اسی آٹے سے سوراخ بند کیا اور سلامتی سے کنارے تک پہنچ گئے۔ اے داؤد علیہ السلام، ان کشتی کے تاجروں سے اس کے سارے مال کا تیسرا حصہ اس بڑھیا کو دلاؤ۔ چنانچہ حضرت داؤد علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور 300,000 دینار کا مال بڑھیا کو ملا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، یہ اس کی 3 روٹیوں کے صدقے کے برابر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقہ کرنا اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے۔ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنا کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے اسے اللہ تعالیٰ دنیا میں عافیت اور سکون کے ساتھ رکھتا ہے اور اس پر بلائیں نازل نہیں کرتا۔ بری موت سے بچانے کا مطلب یہ ہے کہ صدقہ اور خیرات کرنے والا مرنے کے وقت بری حالت سے محفوظ رہتا ہے، یعنی نہ تو اسے شیطان اپنے وسوسوں میں مبتلا کر پاتا ہے، نہ ہی وہ شخص کسی ایسی بیماری اور تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ ضبط کا دامن چھوڑ کر کفر و کفران کی دلدل میں پھنس جائے۔ حاصل یہ ہے کہ اللہ کی خوشنودی اور رضا کی خاطر اپنا مال اور زر خرچ کرنے والا خاتمہ بالخیر کی ابدی سعادت سے نوازا جاتا ہے۔
اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ محترم ناظرین، کامنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔